حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ لے رضا سب چلے مدینے کو لے رضا سب چلے مدینے کو میں نہ جاؤں ارے خدا نہ کرے میں نہ جاؤں ارے خدا نہ کرے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. جس کو چاہا میٹھے مدینے کا اس کو مہمان دیا جس کو چاہا میٹھے مدینے اس کو مہمان کیا جس پہ نظر کرم فرمائی جس پہ نظر کرم فرمائی اس پر یہ احسان کیا جس کو چاہا میٹھے مدینے کا اس کو مہمان کیا جس کو چاہا میٹھے مدینے کا اس کو مہمان کیا جس پہ نظر کرم فرمائی جس پہ نظر کرم فرمائی آقا جس پہ نظر کرم فرمائی اس پر یہ احسان کیا مت چاہتے گئے جس کی سمبر میں وہ جس کو چاہتے ہیں اپنے روزے پر بلاتے ہیں جس پہ نظر کرم فرمائی بولو جس پہ نظر کرم فرمائی اس پر یہ احسان کیا اور جن کا ستارہ چمکاؤں کو ملا جن کا ستارہ چمچاؤں کو تیبا کا پیغام ملا جن کا ستارہ چمکاؤں کو رونے در پر آ کر
بخشش کا سامان کیا بخت وروں نے در پر آ کر بخشش کا سامان کیا جس کو چاہا میٹھے مدینے کا اس کو مہمان اور طالب دنیا نے تو طلب لندن کیا جاپان کیا طالب دنیا نے تو طلب لندن کیا جاپان کیا دیوانوں نے حق سے طلب پاکارے گستان کیا دیوانوں نے حق سے طلب پاکارے گستان کیا جس کو چاہا میٹھے مدینے کا اس کو مہمان کیا شاہ مدینہ دین کی دولت اپنی الفت شاہ مدینہ دین کی دولت اپنی الفت بھی دی اپنی غلامی مجھ کو عطا کی اپنی غلامی مجھ کو عطا کی اپنی غلامی مجھ کو عطا کی آقا اپنی غلامی مجھ کو عطا کی تو نے بڑا احسان کیا اپنی غلامی مجھ کو عطا کی تو نے بڑا احسان کیا اور جان کے دشمن خون کے پیاسوں کو بھی شہر مکہ میں جان کے دشمن خون کے پیاسوں کو بھی شہر مکہ میں عام معافی تم نے عطا کی عام معافی تم نے عطا کی کتنا بڑا احسان کیا جس کو چاہا میٹھے مدینے کا اس کو مہمان کیا اور شاہ کو یہ معراج کی شب کتنا اونچا اعزاز ملا شاہ کو یہ معراج کی شب کتنا اونچا اعزاز ملا کہ آپ نے تو چشمان سر سے دیدار رحمان کیا آپ نے تو چشمان سر سے آپ نے تو چشمان سر سے دیدار رحمان کیا جس کو چاہا میں
نظر کرم فرمائے، اس پر یہ احسان کیا آغا مقدر عرصہ ہوا، عطار مدینے جا نہ سکا، آغا مقدر عرصہ ہوا، عطار مدینے جانا سکا، ہائے سے حالات نے جھگڑا، ہائے سے حالات نے جھگڑا، یوں خون ارمان کیا، ہائے سے حالات نے جھگڑا، یوں خون ارمان کیا، جس کو چاہا میٹھے مدینے کا اس کو مہمان کیا، جس پر نظر کرم اس پر یہ احسان کیا، جس پر نظر کرم فرمائی اس پر یہ احسان کیا، جس کو چاہا میٹھے مدینے کا اس کو صلی اللہ علیہ وسلم.